ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا تكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. اور نہ قریب جاؤ یتیم کے مال کے مگر ایسے طریقے سے جو بہت بہتر ہو یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے اپنی جوانی کو, اور پورا کیا کرو ناپ اور تول انصاف کے ساتھ. نہیں ذمہ دار بناتے ہم کسی جان کو مگر اس کی طاقت کے مطابق, اور جب کوئی بات کہو تو انصاف سے کہو, اور اگرچہ کہ وہ ہو تمہارا رشتہ دار ہی, اور اللہ کے عہد کو پورا کرو. یہ وہ باتیں ہیں حکم دیا ہے اس نے تمہیں جن کا تاکہ تم نصیحت قبول کرو. And come not near to the wealth of the orphan except in a way which is better until he reaches his maturity, and give full measure and weight with justice. We burden not any soul beyond its capacity, and when you speak, do justice, and even if it be a near relative, and fulfill the covenant of Allah. This is what he has commanded you with, that you may remember.